اس کے حوالے سے بھی جو ڈسکشن ہے مختصر سا میں کوشش کروں گا آپ سے بات کروں. آج ان تک بھی یہ انفارمیشن تھی اور ہمارا پارٹی کا بھی کنسرن ہے. میاں عباد فاروق صاحب جن کا ایک بیٹا بھی پچھلے سال شہید ہوا اور اس نے جس طریقے سے اس کو ملٹری ایون ان کی ملاقات نہیں کرنے دی, جو ملٹری کورٹس میں ٹرائل ان کا ہوا ہے اس کو اور اس کو اتنا تنگ کیا, اس نے اپنے آپ کو شیشے کے ساتھ مارنے کی کوشش کی جس پہ احسان نیازی نے بھی کچھ شور مچایا مگر ان لوگوں دونوں کو اٹھا کے لے گئے ہیں اور جیل سے غائب کر دیا. تو یہ جو طرز عمل, یہ جو طریقہ کار ہے, یہ کسی سویلائز سوسائٹی میں یہ کہیں نہیں ہوتا. یہ جنگل میں بھی ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ کوئی شخص زخمی ہو یا کسی کو کوئی تکلیف ہو کہ وہاں جنگل کا بادشاہ اپنی رعایا کے بارے میں بھی اس طرح بے حس نہیں ہوتا جس طرح خان صاحب نے کہا ہے کہ اس پاکستان کو جنگل بنا دیا گیا ہے اور جنگل کا ایک ہی بادشاہ ہے اور اس بادشاہ نے اپنے وائسرائے کے ذریعے امور مملکت انجام دہی کرنے شروع کر دیے ہیں. مگر بادشاہوں کے اور جنگلوں کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں. اس افسوس سے کہنا پڑتا ہے آج پاکستان کو ایک غیر آئینی, غیر قانونی اور انصاف سے بالا قسم کا معاشرہ اور ملک بنا دیا گیا ہے. یہ قابل افسوس بات ہے. ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ یہاں انویسٹمنٹ آئے گی. کیسے کوئی انویسٹمنٹ لا سکتا ہے جس ملک میں رول آف لا نہ ہو, جس ملک میں قانون اور انصاف اور آئین کی بالادستی نہ ہو؟ تو اس وہاں آپ کی انویسٹمنٹ ضائع جائے گی اور آپ کا سب سے بڑا جو آپ کا بیک بون ہے انویسٹمنٹ کرنے والا وہ ہے آپ کا اوورسیز. آپ کے اوپر کس طرح ٹرسٹ کرے گا کہ جب آپ اس ملک میں اپنے ملک کے لوگوں کے اوپر ظلم و تشدد کریں, ان کی چادر چار دیواری کی پامالی کریں, ان کے بچوں کو اٹھائیں اور ان کے خواتین کے ساتھ ظلم و تشدد کریں اور جو کچھ یہ ہو رہا ہے یہ ملک کے ساتھ صریحاً زیادتی اور ناانصافی ہے. اب اس سے آگے چیف جسٹس آف پاکستان کو عمران خان صاحب نے خط لکھنا ہے, انشاءاللہ آج چلا جائے گا, جس کے اندر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آج سارا پاکستان اس بات پہ ایک گفت و شنید کر رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ایکسٹینشن لے رہے ہیں یا یہ جو کٹھ پتلی بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے ڈاکہ ڈال کے ہمارے مینڈیٹ پہ, وہ ان کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں ان کی ان خدمات کے سلے میں جو خدمات پچھلا ایک سال انہوں نے دی ہے. پچھلے سال الیکشنز کے لیے انہیں سینئر پیونی جج تھے جو کہ اب چیف جسٹس آف پاکستان ہیں قاضی فائزہ صاحب, انہوں نے خط لکھا اور انہوں نے وہ آرڈرز پاس کیے کہ جس پہ کہا ہے کہ یہ کیسز نہ سنے جائیں. مگر اس سب کچھ کے بعد آپ نے دیکھا کہ بلے کا نشان ہم سے رات کی تاریکی میں چھین لیا گیا اور یہ بہت بڑا ظلم تھا, صرف ہمارے ساتھ نہیں, یہ پاکستان کی 70% آبادی کے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی تھی. اور انہوں نے پارٹی کے آئین کو پاکستان کے آئین سے بالاتر کر دیا. اور جب ہم نے بتایا کہ جناب آپ ہمارے الیکشن کے اوپر تو کہہ رہے ہو یہ درست نہیں ہوئے, تو آج جو پاکستان کے الیکشنز ہوئے ہیں یا اس سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں دی جا رہی, اور جس طریقے سے ہمارے لوگوں کو اٹھایا گیا, اغوا کیا گیا, تشدد کیا گیا, نامینیشن فارم چھینے گئے, لیکن انہوں نے ہماری ایک نہیں سنی. مگر اس سب کچھ کے بعد جب ہم نے ان کو کہا کہ آپ اس فارم 45 کے مطابق آپ جوڈیشل کمیشن بنائے, ہم نے پٹیشن فائل کی, آج تک وہ نہیں لگی. جبکہ نواز شریف کو وہ بلٹ ٹرین کی سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ انصاف ملتا ہے اور ان کی تاحیات نااہلی بھی ختم ہوتی ہے اور بائیو میٹرک ویریفیکیشن اور نظام قانون اور انصاف کے تمام آرگنز اٹھ کے ان کو ایئرپورٹ پہ جا کر کے ان کے لیے
باندھی بن کے کھڑے ہوتے ہیں اور سب کچھ یہ سامنے آنے کے باوجود ہم نے پچھلے سال بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے اوپر پٹیشن فائل کی مگر آج تک وہ کیس فکس نہیں ہوا، اور اسی طرح ہم نے ریزرو سیٹس کے اوپر پٹیشن فائل کی مگر آج تک کوئی فکس نہیں ہوا، اور ہم نے یہ بھی کہا کہ جب آپ نے یہ فیصلہ کیا رات کی تاریکی میں وہ بھی ہمارے خلاف کہ جناب آپ نے انہی ریٹرننگ آفیسر سے آپ نے کہا کہ جی ہم الیکشن کرائیں گے، یہ تو وہ ریٹرننگ آفیسر ہیں جو ہمارے خلاف 3 MPO کے آرڈرز پاس کرتے ہیں، مگر آپ نے جب یہ آرڈر کر دیا تو جب انہوں نے یہ جرائم کی آماجگاہ بنایا ہوا تھا اپنے ریٹرننگ آفیسرز آفیسز کو اور الیکشن کمیشن کو، تو جب ہم آپ کے پاس آئے ہیں تو آپ نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ اس کو کہتے ہیں کنفلکٹ آف انٹرسٹ، جب آپ کا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہو جائے گا تو پھر یہ ہوگا کہ آپ کو ہمارے کیسز نہیں سننے چاہیے۔ پھر ایک بات اور، 5 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے، 5 رکنی بینچ ہیڈڈ بائی چیف جسٹس گلزار، انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ آپ عمران خان کے خلاف تعصب رکھتے ہیں تو عمران خان کے خلاف کوئی کیس نہ سنیں، مگر چیف جسٹس صاحب نے وہ کیسز بھی سنے۔ ہم ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ خود سامنے آ کر یہ کہیں، ایک تو ہمارے کیسز نہ سنیں، دوسرا یہ فرمائیں کہ آپ کوئی ایکسٹینشن نہیں لینے جا رہے، اور اس طرح کی کوئی بھی موو ہوگی یہ ملک اور آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہوگی۔ آپ اس کے ساتھ 9 مئی والا واقعے کے اوپر آپ دیکھیں، آپ نے خواتین کے اوپر جو ظلم و تشدد ہو رہا ہے، عدالتوں نے ضمانتیں دے دیں، مگر اس سب کچھ کے باوجود آر عالیہ حمزہ ہو یا آپ صنم جاوید ہو، ڈاکٹر یاسمین راشد ہے جو بیمار ہے، 10-10 کیسوں میں ضمانتیں ہو جاتی ہیں، مگر اس سب کچھ کے باوجود آپ نے ان کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا۔ کیا خواتین کے اوپر اس طرح کا ظلم قابل قبول ہے؟ اور پھر چیف جسٹس صاحب سے ہم نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ بہاول نگر کے واقعے کے اوپر آپ سوو موٹو نوٹس لیں۔ جب آئینی ادارے اپنی حدود کو کراس کرتے ہیں تو وہاں یہ سوو موٹو پاور یا 1843 کی پٹیشنز اس لیے ہوتی ہیں کہ آپ اس پہ اوپر ایکشن لیا جائے۔ پھر ہمارا جو ہم نے بارہا کہا کہ یہ لندن پلان کے تحت یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، قانون کا اور انصاف کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، جو کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے زیر نگرانی سب کچھ یہ نیچے ہو رہا ہے، تو ان کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے کیونکہ وہ اس کے سربراہ ہیں۔ پھر ہمارا مطالبہ یہ بھی ہے کہ وہ جو 6 ججز والا کیس ہے اس کو فل کورٹ میں فکس کیا جائے اور ان کو انصاف دیا جائے، اور اس پہ جوڈیشل کمیشن پراپرلی سٹنگ ججز کے اوپر بنایا جائے اور وہ ساری صورتحال سامنے لائی جائے جو کچھ انہوں نے اپنے ان خطوط میں لکھا ہے۔ پھر 3 ججز وہ بے ضمیر ججز جنہوں نے یہاں جیل میں رہ کے بیٹھ کے قانون کا مذاق اڑایا اور عمران خان کو سزائیں دی ہیں، جو کہ آج عمران خان کے دشمن بھی مان رہے ہیں کہ جو غیر قانونی سزائیں تھیں، میں پوچھتا ہوں تو ان کے خلاف کیا ایکشن ہوا ہے؟ کیا ان ججز کو آپ نے نوکری سے نکالا؟ کیا ان کے خلاف مقدمات بنائے؟ اور اگر نہیں بنائے تو یہ غلط ہے۔ اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے شہباز شریف کی طرف سے کہ جناب آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو رہا ہے تو قوم قربانی دے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو منی لانڈرنگ سے پیسہ لے کر یہ باہر گئے ہوئے ہیں، جو $1 بلین میں انہوں نے اپنے پیسے باہر رکھے ہوئے ہیں، خواہ وہ شریف خاندان ہو ایون فیلڈ ڈپارٹمنٹ کی صورت میں ہو یا سر محل والے زرداری کی صورت میں ہوں، میں آج پوری قوم سے کہتا ہوں یہ عمران خان کا سوال ہے کہ کیا قربانی کے لیے صرف قوم رہ گئی ہے؟ آپ لوگ جو منی لانڈرنگ کے ذریعے پیسہ لے گئے ہو، ہم ابھی یہ نہیں کہتے کہ قوم کو پیسہ واپس کر دو، آپ وہ پیسہ پاکستان میں لے آئیے، وہ $1 بلین پاکستان میں رکھیے، تو آپ کا ڈالر یہ 50 روپے کا ہو جائے گا، اور یہ ڈالر کو کم کرنے کا قیمت تبھی ممکن ہے کہ جب آپ وہ پیسہ اپنا پیر یہاں لے کر آئیں گے۔ اور یہ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، جب آپ کی اپنی انویسٹمنٹ اس ملک میں نہیں ہے، جب آپ کے بچے باہر، جب آپ کی پراپرٹیز باہر، جب آپ کا مرنا جینا باہر، جب آپ کا علاج باہر، تو کون آپ کی بات پہ ٹرسٹ کر کے یہاں انویسٹمنٹ لے کر آئے گا؟ لہٰذا سب سے پہلا کام یہ کریں کہ وہ پیسہ یہاں لے آئیں۔ اور اس کے ساتھ $18 بلین مفت مراعات ملتی ہے اوپر کے اشرافیہ کو، جس کو ہم بدمعاشیہ کہتے ہیں،
وہ اشرافیہ تنخواہیں اور کرپشن اس کے علاوہ ہے، $18 بلین مفت مراد کھا رہے ہیں۔ تو جب پبلک سپورٹ کی گورنمنٹ آئے گی تو وہ اس قابل ہوگی کہ جو سخت فیصلے کر سکے، وہ جو ریفارمز کر سکے اور اس ملک کے ساتھ وہ سلوک کر سکے جو اس 25 کروڑ عوام کا حق ہے، چونکہ حق حکمرانی عوام نے دیا ہے پی ٹی آئی کو، وہ ان چوروں کو اسٹیبلشمنٹ اور آئی ایس آئی کی مدد سے اور بادشاہوں کی مدد سے یہاں جس انداز سے مسلط کیا گیا ہے اس کو قوم ٹھکرا چکی ہے۔ اور کچھ پوائنٹس ہیں، انذار صاحب بات کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بہت شکریہ شیخ صاحب، میں عمران خان کا فوکل پرسن ہوں، ہر مقدمے اور ملاقاتوں کے لیے جو لسٹ ہم نے پرووائڈ کرنی تھی، جس کی رپورٹ انہوں نے ہائی کورٹ میں جمع کرائی ہے، جس کے اندر ایڈمٹ کیا ہے کہ میں فوکل پرسن ہوں، اس کے باوجود انہوں نے میری ایکسس جو ہے وہ روکی ہوئی ہے۔ جس دن مقدمے کی سماعت ہوتی ہے تمام وکلاء کی لسٹ میں ان کو بھیجتا ہوں، 2 سے 3 وکلاء کے علاوہ یہ کسی کو اندر جانے نہیں دیتے، مجھے بھی اندر نہیں جانے دیا جا رہا۔ آج ہماری جانب سے، خان صاحب کی جانب سے، عثمان گل صاحب نے اوپن ٹرائل کے لیے، آپ کو یاد ہوگا، کچھ ساتھی یہاں پہ موجود ہیں، کہ جرنلسٹ کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں تھی، اور جو اندر گئے ان کے آگے شیشے کی دیواریں تھیں اور ان کی جو پہنچ ہے وہ بہت دور تھی، نہ کورٹ کی پروسیڈنگ ان کو سمجھ آ رہی تھی اور نہ ان کو ہماری کوئی آواز جا رہی تھی۔ اوپن ٹرائل کے لیے عثمان گل صاحب کی درخواست کو جیل انتظامیہ نے روک لیا، جس کے اوپر جج صاحب کو مقدمہ درج کرنے کی درخواست دی گئی گل صاحب کی طرف سے۔ اس کے بعد جج صاحب نے مختلف آرڈرز کیے ہیں، جس میں ہمیں ابھی تک سیٹسفیکشن نہیں ہے، کیونکہ ہمیں بعد میں بھی ایکسس نہیں دی، اور میڈیا کے جو انڈیپینڈنٹ لوگ ہیں، جس میں ثاقب بشیر صاحب ہیں اور سمیع صاحب ہیں اور سینئر جرنلسٹ ہیں، وہ واپس گئے ہیں آج۔ تو یہ کسی بھی ڈیفینیشن سے اوپن ٹرائل نہیں ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو آرڈر تھا کہ اوپن ٹرائل کے لیے انہوں نے جو ایس او پیز اور جو ڈائریکشنز جاری کی تھیں، ان کو واضح طور پر یہ عدالت پچھلی عدالتوں کی طرز پر بالکل وائلیٹ کر رہی ہے، اور جیل انتظامیہ اس میں پوری طور پر ان کے ساتھ ملوث ہے۔ ہم اس اقدام کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، ہم اوپن ٹرائل کے لیے ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن فائل کرنے جا رہے ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ، اس وقت بشرا بی بی صاحبہ کی خراب طبیعت ہے، جس کو بار بار ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیا، اور جج صاحب نے بھی اوپنلی اس کو آرڈر کیا، میڈیا کے نمائندگان کے سامنے آرڈر ہوا کہ شفا کے اندر ان کا ٹیسٹ ہوگا، لیکن جو پچھلی دفعہ آرڈر کیا گیا تھا اس کو وائلیٹ کیا گیا۔ آج پھر ان کے سامنے، جج صاحب کے سامنے استدعا کی گئی کہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کو اپنے پرسنل معالج سے علاج اور چیک اپ کی سہولت مہیا کی جائے۔ جج صاحب نے آرڈر دیا ہے کہ 22 تاریخ سے پہلے ان کا میڈیکل ایگزامینیشن الشفا اسپتال کے اندر ہو۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ اس بار جو جج صاحب کا آرڈر ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے گا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جس آرڈر کے اندر جج صاحب سزا دیتے ہیں وہ اس کو فوری طور پر امپلیمنٹ کر دیا جاتا ہے، لیکن جہاں پہ خان صاحب کو یا بی بی کو ریلیف ملتا ہے اس آرڈر کو امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا۔ ان تمام وجوہات اور ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اسلام آباد ہائی کورٹ لے کر جائیں گے اور اس ٹرائل کو رکوائیں گے، کیونکہ یہ ٹرائل اس وقت جس طرح سے چلایا جا رہا ہے یہ پچھلے ٹرائلز کی طرز پہ ہے، اور یہ اگلے ہفتے کے اندر اگر اسی طرح سے کام انہوں نے جاری رکھا تو خان صاحب کو خدا نخواستہ پھر سے سزا دینے جا رہے ہیں۔ ہم اس بار یہ سزا ہونے سے روکیں گے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ ایک ایسی جگہ ہے جو ہمیں ریلیف مہیا کر سکتی ہے۔ بہت شکریہ۔ اگر کسی دوست کا کوئی سوال ہو، ایک بات سر کر کے، ہم یہ اوپن کورٹ ٹرائل اس لیے بھی نہیں ہے، مثلا میں وکیل ہوں، میرا وکالت نامہ ہے، میں پچھلی 3 تاریخوں پہ آیا ہوں اور مجھے نہیں جانے دیا، اور آج بھی 10 بجے سے لے کر 12:30 تک مجھے باہر روکا گیا۔ یہ کسی صورت اوپن ٹرائل نہیں ہوتا، اور اوپن کورٹ ٹرائل کے جو پرنسپلز ہیں اس کی وائلیشن ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، جو آپ کو بتا دیا گیا، کورٹ کا آرڈر پہلے سے موجود ہے۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔